على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. عبد القیوم صاحب جدہ سعودی عربیہ سے سوال کرتے ہیں، کیا دوسری شادی کے لیے پہلی بیوی سے اجازت لینا، یعنی پہلی بیوی سے پوچھنا لازمی ہے یا نہیں؟ دیکھیں، دوسری شادی کے لیے پہلی بیوی سے اجازت لینا شریعت اسلامیہ میں اس کا کوئی حکم نہیں ہے کہ ہم پہلی بیوی سے اجازت لیں، لیکن یہ بہتر بات ہے، ایک خاندان اگر آپ نے چلانا ہے بہتر طریقے سے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شادیاں کی ہیں، ایک شادی سے زیادہ شادیاں کی ہیں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی پہلی بیوی سے پوچھا نہیں ہے کہ میں دوسری کرنا چاہتا ہوں، تیسری کرنا چاہتا ہوں، تو مجھے اجازت دے دو یا اجازت لی ہو، تو ایسا نہیں ہے کہیں بھی اسلام میں حکم، لیکن یہ بہتر بات ہے کہ آپ اجازت لے لیں، اس سے آپ کا خاندان اور آپ کا جو رہن سہن ہے وہ ایک بہترین ہوگا. اس میں ایک چیز میں یہ ایڈ کرنا چاہوں گا کہ خواتین اکثر یہ کہتی ہیں کہ بھئی اسلام نے ان کو کوئی اس طریقے سے ضابطہ نہیں دیا کہ وہ یہ کر سکیں، تو دیکھیں اسلام نے ان کو سارے حقوق دیے ہیں اور اس میں بھی ان کے سارے حقوق جو ہیں وہ موجود ہیں. یہاں پر اگر کوئی عورت یہ چاہتی ہے کہ میرا خاوند دوسری شادی نہ کرے تو اس کے پاس نکاح نامے میں یہ آپشن موجود ہوتا ہے، وہ نکاح نامے میں شرط لگا سکتی ہے، کیونکہ پہلی شادی کرنا واجب ہے، ضروری ہے، لیکن دوسری شادی کرنا، تیسری شادی کرنا یہ واجب نہیں ہے، ضروری نہیں ہے. تو اگر کوئی کرتا ہے تو بہتر بات ہے، بہترین ہے، کیونکہ اسلام نے اجازت دی ہے، لیکن اگر کوئی نہیں کرتا اور دوسری شادی کے لیے پھر کئی شروط بھی ہیں کہ آپ ان کے نان و نفقہ میں، آپ ان کے ساتھ باریاں جو ہے لگانے، یعنی ان کے پاس آنے جانے میں، عدل و انصاف میں، ہر چیز میں آپ برابر برابر کے ان کو شریک ٹھہرائیں. یہ نہ ہو کہ ایک بیوی کو آپ جو ہیں وہ مال و دولت بھی دے رہے ہیں، وقت بھی دے رہے ہیں، دوسری کو کچھ نہیں دے رہے. تو ہر چیز کا اسلام نے خیال رکھا ہے، لیکن یہاں پر خاتون کے لیے اگر اس کو زیادہ ہی ٹینشن ہوتی ہے کہ میرا خاوند جو ہے وہ دوسری شادی کر لے گا، تو نکاح نامے میں یہ شرط موجود ہوتی ہے کہ میں آپ سے اس شرط پہ شادی کروں گی کہ آپ دوسری شادی نہیں کریں گے. کرنا چاہتی ہے اس پہ کر لے، لیکن بعد میں جو ہے وہ بیٹھ کے پھر روئے نہ کہ بھئی اسلام نے پہلے شرط لگا لے. اگر پہلے شرط لگا لے، پہلے شرط لگائی جا سکتی ہے شادی میں، اگر شرط لگا لے تو کوئی مسئلہ نہیں، شادی میں شرط لگائی جا سکتی ہے، لیکن بعد میں اب اسلام نے اس کو یعنی یہ مرد کو حکم نہیں دیا یا اس پر زور نہیں دیا کہ تم بیوی سے ضرور پوچھو، تو بغیر پوچھے بھی دوسری شادی کی جا سکتی ہے. واللہ تعالیٰ عالم بالصواب. نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.